50 جوڑوں کی شادی کی اجتماعی تقریب ہوئی اور تقریب کے اخراجات صدر مملکت کی جانب سے ادا کیے گئے۔ غیر سرکاری تنظیم کی جانب سے اجتماعی شادی کی تقریب میں 50 جوڑے شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ کمشنر کراچی روشن علی شیخ نے تقریب میں خصوصی شرکت کی اور 9 جوڑوں کو صدر آصف علی زرداری کی جانب سے تحائف بھی تقسیم کیے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ جوڑوں کی شادیوں پر آنے والے اخراجات بھی صدر مملکت کی جانب سے ادا کیے گئے ہیں۔